अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, कहा जाता है कि इंसान दीन फितरत पर पैदा होता है और एक छोटा सा बच्चा भला क्या जाने कि अल्लाह अकबर कहना है या राम राम की सदा लगानी है। बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता चला जाता है उसके कानों में मुख्तलिफ आवाज़ें आने लगती हैं। हिंदू माँ बाप कहते हैं कि बेटा भगवान की पूजा करो, उनका प्रणाम करो और उनसे ही सब कुछ मांगो। ईसाई माँ बाप कहते हैं कि अपने बच्चों को वो सिखाते हैं कि बेटा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह ताला के बेटे हैं, वो हमारे गुनाहों की तलाफ़ी के लिए सूली पर चढ़ गए थे, तो तुम उन्हीं को मदद के लिए पुकारो। गुदमत अपने बच्चों को ज्ञान और दयान की जानिब राग़िब करते हैं और मंदिरों को कायनात का महज एक ज़ोरदार धमाके का नतीजा मानने वाले इस खूबसूरत और मरबूत निज़ाम के तहत दुनिया का हालिक किसी को भी नहीं मानते। ये कहते हैं कि जो है यही है, जो मर्ज़ी करो, मौज करो, खाओ पियो और ज़िंदगी के मज़े लो और मर कर मिट्टी में दफन हो जाओ। कौन सी ऐसी ताकत है जो तुम्हें दोबारा ज़िंदा करेगी। यहूदी अपने बच्चों को अक़वाम आलम से बरतर होने का सबक भी देते हैं और ख़ुद को खुदा की लाडली कौम बताकर बच्चों को इजहार और बराबरी और भाईचारे जैसी खूबसूरत सोच की धज्जियाँ उड़ा देते हैं। इस्लाम इन सब में इसलिए बरतर है क्योंकि इसका एक एक कौल, एक एक नसीहत अमल करने वालों की दुनिया भी सवार देती है और आखिरत भी। यही तो वो मज़हब है जहाँ ना कोई शुदर है, ना खुदा का लाडला है, ना कोई ऐसा है कि एक तरफ आम पसंदी की राग गाते फिरते हैं और दूसरी तरफ मुसलमानों की बदतरीन नस्ल कुशी के ज़िम्मेदार भी हैं। और हाँ, हम मसीह सुपर पावर्स को क्यों भूल जाते हैं, जो इंसानी हकूक़ के अलमबरदार तो हैं, लेकिन कई ममालिक में यही मसीह इंसानों को कुत्तों की तरह समझते हुए उनका खून पानी की तरह बहा रहे हैं। मेरे दोस्तों, मासूम जहन अपने वालिदैन को देखा देखी भाईजान मोर्चों को हकीकत मानते हुए ही उनको अपना हमदादा समझने लगते हैं, तो कहीं ईसा मसीह को अल्लाह का बेटा। मगर हर किसी पर एक ऐसा वक्त ज़रूर आता है कि जब उसको इस चीज़ का, इस क़ुव्वत का एहसास बहुत शिद्दत से होता है कि ए कमअक्ल, ज़रा सोच के अक़ीदा तस्लीस में कोई हकीकत नहीं है, इंसान बस अक़ली बुनियाद पर सोचे। मेरे दोस्तों, और अपनी तबीयत को तजस्सुस के सांचे में ढाल ले तो बखूबी जान लेगा कि हक़ अगर वही है समझ जिसने अपने पैगम्बरों के ज़रिए इंसान को सब कुछ बतला दिया कि मैं क्या हूँ और मेरी तालीमात क्या हैं। शान कुन फाया कुन का मालिक बस कहता है कि हो जा और हो जाता है। ऐसा ही वाक़या 34 करोड़ खुदाओं की सरज़मीन हिंदुस्तान में पेश आया, जहाँ एक बच्चे ने पैदा होते साथ ही अल्लाह अल्लाह की सदाएं बुलंद कर दी। ताहम जब आपको अपनी अना और झूठ का दामन छोड़ के सच का दामन थामना है, तो आप लोग भी यकीन कर लेंगे कि कैसे एक बच्चा पैदा होते साथ ही अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह की आवाज़ें लगाता है। और वीडियो में बाकायदा तौर पर देखा जा सकता है कि वो कैसे मासूम सा बच्चा पैदा होते साथ नामौलूद बच्चा जो है वो अल्लाह का नाम पुकार रहा है। और इस वाक़े को देख के, इस वीडियो को देख के बहुत से मुनकिर और बहुत से काफिर लोग भी मुसलमान हो चुके हैं। हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि हमें अल्लाह ताला जो है अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे और अल्लाह ताला हमें इस्लाम पर चलने की तौफीक भी अदा फरमाए। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा भी आपको बच्चों की बहुत सी खसूसियात बताऊंगा, लेकिन इससे कबल मैं आपसे एक इल्तमास करना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल हर रोज़ को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव, दीनी और मालूमाती इस तरह की जो भी चीज़ें हैं आप तक बिला तातुल हम पहुँचाते रहें और आप उनसे मुस्तफ़ीद भी होते रहें। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि गर्मियों में पैदा होने वाले बच्चे जो होते हैं वो दूसरे बच्चों के मुकाबले में कितने ज़हीन होते हैं। माहिरीन का इस बारे में क्या ख्याल है? अगर आपके बच्चे गर्मियों के दिनों में पैदा हुए हैं तो जान लें कि इनमें पढ़ने लिखने से मुतालिक एक मखसूस कमी पैदा हो सकती है। बच्चों की बेहतर तालीम तभी मुमकिन हो सकती है कि जब वालिदैन इन पर सख्त मेहनत करें। ताहम इसके लिए ये भी बहुत ज़रूरी है कि बच्चे का अपना दिमाग भी तेज़ी के साथ चीज़ें समझने की सलाहियत रखता हो। माहिरीन के मुताबिक बच्चे की पैदाइश का माह या सीज़न इसकी जहनी सलाहियतों पर भी असरअंदाज हो सकता है। ऐसे बच्चे जो गर्मियों के मौसम में पैदा होते हैं वो ख़ज़ा के मौसम में पैदा होने वाले बच्चों से जो है मुकाबले में अपनी तालीम हासिल करने के इब्तदाई दिनों में सोचने समझने की सलाहियत कम रखते हैं। माहिरीन के मुताबिक गर्मियों के मौसम में पैदा होने वाले तकरीबन 1/4 बच्चे 5 साल की उम्र तक रियाजी को समझने में परेशानी का सामना करते हैं। माहिरीन ने यह भी बताया है कि इनके पास ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जिनसे वाज़ेह होता है कि
بچے کی پیدائش کا مہینہ اس کے تعلیمی گریڈز کے ساتھ ساتھ کھیلوں کی سرگرمیوں کو بھی متاثر کرتا ہے۔ برطانیہ کے محکمہ تعلیم کے اعداد و شمار کے مطابق 2019 میں صرف انگلینڈ میں ہی مئی سے اگست کے درمیان پیدا ہونے والے بچوں کا 7 سال کی تشخیص کے مطابق ڈیولپمنٹ کی ایک مخصوص سطح تک پہنچنے والے بچوں کی شرح 62% تھی، جس کا مطلب یہ ہے کہ 38% بچے ڈیولپمنٹ کی اس سطح کو چھونے میں ناکام رہتے ہیں۔ ڈیولپمنٹ کی اس خاص سطح کو ساتسا نے امید کے مطابق بچوں کی بات چیت کی صلاحیت، ان کی زبان میں مہارت، جسمانی نشوونما، ذاتی، سماجی اور جذباتی نشوونما، قابلیت اور ریاضی سے ترتیب دی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے بچے جو ستمبر سے دسمبر کے درمیان میں پیدا ہوئے، ان میں ڈیولپمنٹ کی اس سطح تک پہنچنے والے بچوں کی تعداد 81% رہی۔ دوستو، تعلیمی ادارے کی نگرانی کرنے والے کام کرنے والے ادارے کے ڈائریکٹر ان کی کوالٹی امپروومنٹ مائیکل فینسن کا کہنا یہ بھی ہے کہ گرمیوں میں پیدا ہونے والے بچوں کا اور ان کے ہم خیال بچوں کے درمیان پڑھنے لکھنے سے متعلق حصول میں بہت فرق ہوتا ہے، اس کو حقیقی بھی سمجھا جاتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے پاس ایسے شواہد ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ بچوں کی پیدائش کا مہینہ ان کی پڑھائی پر اثر انداز ہوتا ہے۔ تاہم واضح ہے کہ اس رپورٹ میں بچوں کے بڑے ہو کر کم ذہین رہنے سے متعلق نہیں بتایا گیا، اس لیے کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ وہ بچے بڑے ہو کر بھی کم ذہین رہیں گے یا وہ زیادہ ذہین ہو سکتے ہیں۔ دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں خوش قسمت بچے کس مہینے میں پیدا ہوا کرتے ہیں۔ ماہرین علم نجوم کے تجربات اور مشاہدات کے مطابق کچھ افراد کی خوش قسمتی یہ وجہ ان کی تاریخ پیدائش بھی سمجھی جاتی ہے۔ دوستو، ماہرین علم نجوم نے سال کے 12 ماہ میں پیدا ہونے والے بچوں سے متعلق اپنے تجربات اور مشاہدات کے ذریعے ان کی خوش قسمتی اور دیگر حوالوں سے پیشگوئی کا ایک چارٹ مرتب کیا ہے۔ ماہرین کے مطابق جنوری میں پیدا ہونے والا جو بچہ ہوتا ہے وہ فہم رکھنے والا ہوتا ہے، حوصلہ مند ہوتا ہے، ہمدرد ہوتا ہے اور صحیح اور حصول علم کا وہ حاصل کرنے والا ہوگا۔ فروری کی بات کی جائے تو پیدا ہونے والا جو بچہ فروری میں ہوگا وہ بہت ہی ہنسمکھ ہوتا ہے، کھیل کود اور تماشے کا شوقین بھی ہوتا ہے، مزاج ہوتا ہے اس کا بہت تنہائی پسند ہوتا ہے۔ مارچ میں پیدا ہونے والے بچے کی بات کی جائے تو وہ بہت عقل مند، سیاح، صحیح اور دھن کا پکا اور موسیقی کا ماہر ہوتا ہے۔ اپریل کی بات کی جائے تو اپریل میں پیدا ہونے والا جو بچہ ہوتا ہے وہ اعلیٰ دماغ اور جدت طراز کا کامیاب تاجر ہوتا ہے اور حاکمانہ شان اور شوکت کا حامل بھی ہوتا ہے۔ اگر مئی کی مہینے کی بات کی جائے تو مئی میں پیدا ہونے والا جو بچہ ہوتا ہے وہ سراغ رساد، تلاش حق اور دلدادہ ہوتا ہے، کامیاب وکیل اور اعلیٰ دماغ، غصے کا بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ دوستو، اگر بات کریں جون میں پیدا ہونے والے بچے کی تو اس کی وہ بہت چلاک ہوتا ہے۔ اگر بات کریں پہلے درجے کا سازشی بھی ہوتا ہے اور معاملہ اور سیاست کا شوقین بھی ہوتا ہے۔ اگر جولائی کی بات کریں تو جولائی میں پیدا ہونے والا جو بچہ ہوتا ہے وہ بہت آرام طلب ہوتا ہے، بہت زیادہ تندرست ہوگا اور وہمی بھی ہوگا اس کے ساتھ ساتھ۔ اکتوبر کے مہینے کی بات کیجیے تو وہ جو بچہ ہوگا اکتوبر میں پیدا ہونے والا وہ قدرتی طور پر وفادار ہوتا ہے، دوستوں کا ہمدرد ہوتا ہے، مونس ہوتا ہے اور اس کے علاوہ بات کریں تو بعض اوقات یہ بچہ جو ہوتا ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ محبت اور مربت کے رشتے کے سبب اپنا نقصان بھی کر بیٹھتا ہے۔ نومبر کے ماہ کی بات کریں جو کہ آخری ماہ سے پہلے آتا ہے تو یہ بچہ جو ہوتا ہے وہ بہت ہی حق گو ہوتا ہے، صاف دل ہوتا ہے، کامیاب تاجر ہوتا ہے اور اپنے رشتہ داروں اور اپنے ہمسایوں کا جو ہوتا ہے وہ ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتا ہے اور شان و شوکت اور دل دادا اور دوسری جانب اگر بات کریں احسان کرنے والا ہوتا ہے۔ اگر بات کریں دسمبر کی مہینے کی جو کہ سال کا آخری مہینہ سمجھا جاتا ہے، اس میں پیدا ہونے والا جو بچہ ہوتا ہے وہ بہت ہی دھن کا پکا ہوتا ہے، ضدی بھی ہوتا ہے اور خوش رفتار اور عوام کا چہیتا بھی ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، یہاں پر میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے روز تو اس کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل بٹن کو کلک کیجئے تاکہ آنے والی ہماری تمام انفارمیٹیو، دینی اور معلوماتی جو چیزیں ہم آپ کے لیے لے کے آتے ہیں وہ آپ تک پہنچ جائیں اور آپ ان سے مستفید بھی ہوتے رہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں جو ہمارے نئے دیکھنے والے ویورز ہیں ان سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ ہمارے پکے سبسکرائبر بن جائیں۔ اور اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو آپ ہمارے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے اور تجاویز کا بھی اظہار کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی رائے اور تجاویز ہمارے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ ناظرین و سامعین، میں آپ سے یہاں پر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے کمنٹ سیکشن میں ایک دفعہ درود شریف پڑھ کر اللہ اکبر لکھ کر کمنٹ ضرور کیجیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔